فقدش میرد علی بر همه عالم امیر المؤمنین. ذکر دل بود بی حد و عدد یا علی مدد، یا علی و یا علی و یا علی یا علی و یا علی اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، سلامتی و تعجیل در فرج و آقام مولام امام زمان و سلام سلام. نماز فجر کے اختتام ہوا ہے اور تمام پرسے دار مولا کے حرم میں آ چکے ہیں. پاکستانیوں کی ماتم داری ہو رہی ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. Yeah.
زیارت کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا. اس وقت یہاں پہ 6 بج رہے ہیں اور مومنین کی کثیر تعداد یہاں پہ موجود ہے. زیادہ شیئر کریں تاکہ دیگر مومنین بھی زیارت کر سکیں.